تہذیب مسلمین جس قدر اسلام پھیلتا جاتا اور مسلمان زیادہ ہوتے جاتے تھے اسی قدر مشرقین مکہ کا غیظ و غضب زیادہ ہوتا جاتا تھا جن مسلمانوں کا کوئی حامی اور مددگار تھا ان پر تو کفار مکہ کا کچھ زیادہ بس نہ چلتا ہاں جو بیچارے بے سہارا مسلمان تھے جن کی کوئی پش پناہ نہ تھی وہ قریش مکہ کے جورو ستم کے تختہ مشک بنے ہوئے تھے کسی کو مارتے اور کسی کو بھوک اور پیاس سے ستاتے کسی کو کئی کئی روز عین دوپہر کے وقت تپتے ہوئے پتھروں پر لٹاتے اور کسی کو تنگو تاری کوٹھڑی میں بند رکھتے امام بلائل بن رضی اللہ بلال آپ حبشی النسل تھے امیہ بن خلف کے غلام تھے ٹھیک دوپہر کے وقت جب کہ دھوپ تیز ہو جاتی اور ریت اور پتھر آگ کی طرح تپنے لگتے تو غلاموں کو حکم دیتا کہ بلال رزلانوں کو تپتے ہوئے پتھروں پر لٹا کر سینے پر ایک بھاری پتھر رکھ دیا جائے تاکہ جنبش نہ کر سکیں اور پھر یہ کہتا کہ تو اسی طرح مر جائے گا اگر نجات چاہتا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کر اور لات و ازاك كى پرستش کر لیکن بلال عنہ کی زبان سے اس وقت بھی آہد آہد ہی نکلتا کبھی گائے کی کھال میں لپیٹتا اور کبھی لوہے کی ذرہ پہنا کر تیز دھوپ میں بٹھلاتا اس تکلیف کی شدت میں بھی زبان مبارک سے عہد عہد نکلتا امیہ نے جب یہ دیکھا کہ بلال رضی اللہ عنہ کے عظم استقلال میں کوئی کمی ہی نہیں آتی گلے میں رسی ڈال کر لڑکوں کے حوالے کیا کہ تمام شہر میں گھسیٹتے پھر مگر بلال رضی اللہ عنہ کی زبان سے احد احد ہی نکلتا حضب معمول حضرت بلال رضی اللہ عنہ اسی جور و ستم کے تختہ مشک بنائے جا رہے تھے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ اس طرف سے گزرے یہ منظر دیکھ کر دل بھرایا اور امیہ سے مخاطب ہو کر فرمایا الا اللہ تقلّہ فی حاد المسکین حتہ متا انتا تو اس مسکین کے بارے میں خدا سے نہیں ڈرتا آخر یہ ظلم و ستم کب تک امیہ نے کہا تم ہی نے تو اس کو خراب کیا ہے اب تم ہی اس کو چھڑاؤ ابوبکر رضی اللہ عنہ نے کہا بہتر ہے میرے پاس ایک غلام ہے جو نہایت قوی ہے اور تیرے دین پر نہایت قوت اور مضبوطی کے ساتھ قائم ہے اس کو لے لو اور اس کے معاوضے میں بلال رضی اللہ عنہ کو میرے حوالے کرو امیہ نے کہا میں نے قبول کیا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے امیہ سے بلال رضی اللہ عنہ کو لے کر آزاد فرما دیا امار بن یاشر رضی اللہ عنہ عمار ضلعانہ بن یاسر اصل میں قہتانی الاصل ہیں آپ کے والد یاسر ضلع اپنے ایک مفقود الخبر بھائی کی تلاش میں مکہ مکرمہ آئے اور دو بھائی حارث اور مالک آپ کے ہمراہ تھے حارث اور مالک تو یمن واپس ہو گئے اور یاسر مکہ ہی میں رہ پڑے اور ابو حذیفہ مخزومی سے حلیفانہ تعلقات پیدا کر لیے ابو حذیفہ نے اپنی قنیز سمیہ بنت خیات سے آپ کی شادی کر دی جس سے حضرت عمار رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے یاسر اور عمار ابو حذیفہ کے مرنے تک ابو حضیفہ ہی کے ساتھ رہے اس کے بعد اللہ نے اسلام ظاہر فرمایا یاسر اور سمیہ اور عمار اور ان کے بھائی عبداللہ بن یاسر سب کے سب مشرف با اسلام ہوئے حضرت عمار کے ایک بھائی اور بھی تھے جو عمر میں حضرت عمار سے بڑے تھے حریص بن یاسر ان کا نام تھا زمانہ جاہلیت میں ہی مقتول ہوئے مکہ میں عمار بن یاسر کا چونکہ کوئی قبیلہ اور کنبہ نہ تھا جو ان کا حامی اور مددگار ہوتا اس لیے قریش نے ان کو بہت سخت سخت تکلیفیں دی این دوپہر کے وقت تپتی ہوئی زمین پر ان کو لٹاتے اور اس قدر مارتے کہ بے ہوش ہو جاتے کبھی پانی میں غوطے دیتے اور کبھی انگاروں پر لٹاتے اس حالت میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب عمار عنہ پر گزرتے تو سر پر ہاتھ پھیرتے اور یہ فرماتے یا نارو کونی بردم و سلامن عمار کما کنتی علی ابراہیم اے آگ تو امار کے حق میں برد و سلام بن جا جس طرح ابراہیم علیہ السلام پر برد و سلام ہو گئی تھی جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عمار اور ان کے والد یاسر اور ان کی والدہ سمیہ کو مبتلا مصیبت دیکھتے تو یہ فرماتے اے آل یاسر صبر کرو کبھی یہ فرماتے اے اللہ تو آل یاسر کی مغفرت فرما اور کبھی یہ فرماتے بشارت جنت تمہاری مشتاق این دوپہر کے وقت ان حضرات کو لوہے کی ذرہیں پہنا کر دھوپ میں کھڑا کر دیتے ایک روز سامنے سے ابو جہل آ گیا اور حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کے پیٹ میں ایک برچھا مارا جس سے وہ شہید ہو گئیں طبقات ابن سعد میں بسند صحیح مجاہد سے منقول ہے کہ اسلام میں سب سے پہلی شہید حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ ہیں جو بہت بوڑھی اور ضعیف تھیں ابو جہل جب جنگ بدر میں مارا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمار رضی اللہ عنہ سے مخاطب ہو کر یہ فرمایا قطل اللہ نے تیری ماں کے قاتل کو ہلاک کیا اور حضرت یاسر رضی اللہ عنہ نے انہی مصائب اور شدائد میں حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ سے پہلے انتقال فرمایا بن رضی اللہ عنہ صہیب رضی اللہ عنہ اصل میں اطراف موصل کے رہنے والے تھے آپ رضی اللہ عنہ کے والد اور چچا کسرا کی طرف سے ابلہ کے حاکم تھے ایک بار رومیوں نے اس علاقے پر حملہ کیا صہیب رضی اللہ عنہ اس وقت کم سن بچے تھے لوٹ مار میں رومی ان کو پکڑ کر لے گئے وہیں جوان ہوئے اس لیے صہیب رومی کے نام سے مشہور ہو گئے ایک شخص صہیب رضی اللہ عنہ کو رومیوں سے خرید کر مکہ میں لایا مکہ میں عبداللہ بن جدان نے خرید کر آزاد کر دیا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت اسلام شروع فرمائی تو حضرت صہیب اور حضرت عمار ایک ہی وقت میں دار ارقم میں حاضر ہو کر مشرف با اسلام ہوئے حضرت عمار اللہ عنہ کی طرح مشرقین مکہ نے حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کو بھی طرح طرح کی تکلیفیں پہنچائیں <applause> <inhibitor> جب ہجرت کا ارادہ فرمایا تو قریش نے یہ کہا کہ اگر تم اپنا سارا مالو یہاں چھوڑ جاؤ تو ہجرت کر سکتے ہو ورنہ نہیں صہیب رضی اللہ عنہ نے منظور کیا اور دولت دنیا پر لات مار کر ہجرت فرمائی مدینہ منورہ پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں یہ تمام واقعہ بیان کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ربی البیع سحیب نے اس بے میں خوب نفع کمایا فانی کو چھوڑ کر باقی کو اختیار کیا اور حق جلل شانہو نے اس بارے میں یہ آیت نازل فرمائی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ بْتِغَاءَ مَرْبَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَوْفٌ بِالْعِبَادِ ترجمہ اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں کہ اپنی جان کو فروخت کر دیتے ہیں محض اللہ کی رضا مندی کی طلب میں اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان ہے عمر بن حکم سے مروی ہے کہ مشرقین مکہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ اور عمار رضی اللہ عنہ وغیرہ کو اس قدر تکلیفیں دیتے کہ وہ بے خود اور بے ہوش ہو جاتے تھے اور بے خودی کا یہ عالم تھا کہ یہ خبر بھی نہ رہتی تھی کہ زبانوں سے کیا نکل رہا ہے یہ آیات شریفہ انہی حضرات کے بارے میں نازل ہوئی ثم ان ربك للذین هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبرو ان ربك من بعدها لغفور رحیم ترجمہ تحقیق تیرا پروردگار ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے طرح طرح کے مصائب اور فتنوں کے بعد ہجرت کی اور پھر جہاد کیا اور صبر کیا ان باتوں کے بعد تیرا رب ان کی مغفرت کرنے والا اور ان پر رحمت کرنے والا ہے خباب بن الرط رضی اللہ عنہ عنہ خباب بن رضی اللہ عنہ سابقین اولین میں سے ہیں کہا جاتا ہے کہ چھٹے مسلمان دار ارقب میں داخل ہونے سے پہلے مشرف با اسلام ہو امی انمار کے غلام تھے جب آپ اسلام لائے تو امی انمار نے آپ کو سخت ایزائیں پہنچائیں خباب بن الارت فرماتے ہیں کہ میں زمانہ جاہلیت میں لوہار تھا تلواریں بنایا کرتا تھا ایک بار آس بن وائل کے لیے تلوار بنائی جب قیمت کا تقاضا کیا تو آس بن وائل نے یہ کہا کہ میں تم کو ایک کوڑی نہ دوں گا جب تک کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار نہ کرو خباب رضی اللہ عنہ نے کہا اگر تو مر بھی جائے اور پھر زندہ ہو تب بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار نہ کروں گا آس نے کہا کہ کیا میں مرنے کے بعد پھر زندہ کیا جاؤں گا خباب رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہاں آس نے کہا جب خدا مجھ کو موت دے گا اور پھر دوبارہ زندہ کرے گا اور اسی طرح مال اور علاد میرے ساتھ ہوگا اس وقت تمہارا قرض ادا کر دوں گا اس پر اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ آیتیں نازل کفر بی وقال مالا وولدا اطلع عند الرحمن عَهْدًا ترجمہ بھلا آپ نے اس شخص کو بھی دیکھا کہ جو ہماری آیتوں کا انکار کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ آخرت میں مجھ کو مال اور اولاد دیے جائیں گے کیا وہ غیب پر مطلع ہو گیا ہے یا خدا تعالیٰ سے کوئی عہد کیا ہے ہرگز نہیں بالکل غلط کہتا ہے جو بھی زبان سے کہتا ہے ہم اس کو لکھ لیتے ہیں تاکہ قیامت کے دن اس پر حجت قائم ہو اور اس پر عذاب بڑھاتے چلے جائیں گے اور جس مال و اولاد کو وہ کہتا ہے اس سب کے ہم وارث ہوں گے اور وہ ہمارے پاس مال اور اولاد سے خالی ہاتھ آئے گا ابو جوہنی رضی اللہ عنہ ابو کنیت ہے یسار نام ہے کنیت ہی سے زیادہ مشہور ہے صفوان بن امیہ کے غلام تھے امیہ بن خلف کبھی آپ کے پیر میں رسی بندوا کر گھسٹواتا اور کبھی لوہے کی بیڑیاں ڈال کر جلتی ہوئی زمین پر الٹا لٹاتا اور پشت پر بڑا بھاری پتھر رکھوا دیتا حتیٰ کہ آپ بھی ہوش ہو جاتے اور کبھی آپ کا گلہ گھونٹتا ایک روز امیہ بن خلف جلتی ہوئی زمین پر لٹا کر آپ کا گلہ گھونٹ رہا تھا کہ سامنے سے امیہ بن خلف کا بھائی عبی بن خلف آ گیا بجائے اس کے کہ وہ سنگ دل کچھ رحم کھاتا کہنے لگا اس کا گلا اور زور سے گھونٹو چنانچہ اس زور سے گلا گھونٹا کہ لوگ یہ سمجھے کہ دم نکل گیا اس نے اتفاق سے ابو بکر رضی اللہ عنہ ادھر آ نکلے اور ابو فکیہ رضی اللہ عنہ کو خرید کر آزاد فرمایا رضی اللہ عنہ سابقات اسلام میں سے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی کنیز تھیں عمر رضی اللہ عنہ ان کو اس قدر مارتے کہ تھک جاتے ابو جہل بھی ان کو ستایا کرتا تھا ابو جہل اور دیگر سرداران مکہ حضرت ذنیرہ رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر یہ کہا کرتے تھے کہ اگر اسلام کوئی عمدہ اور بھلی شے ہوتی تو ذنیرہ ہم سے سبقت نہ کرتی اللہ سبحانہ وتعالی نے اس بارے میں یہ آیت نازل فرمائی وقال كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما إليه ترجمہ کافروں نے اہل ایمان سے یہ کہا کہ اگر یہ دین کوئی اچھی چیز ہوتی تو یہ لوگ ہم سے سبقت نہ کرتے اور وہ کافر یہ نہ سمجھے کہ اگر ان میں کوئی خیر کا مادہ ہوتا تو یہ خیر اور دین کی طرف سبقت کرتے اور حق سے پیچھے نہ رہتے ضوفہ اور غرباء کے حق قبول کر لینے سے حق کی توہین نہیں بلکہ زوفہ اور غرباء حق قبول کر لینے کی وجہ سے پستی سے نکل کر اوج رفت پر پہنچ جاتے ہیں ہاں اگر امیر ہو کر حق کے قبول کرنے میں پسو پیش نہ کرے جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عثمان غنی رضی اللہ عنہ اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے کیا تو ان کی عزت اور سربلندی میں اور چار چاند لگ جاتے ہیں انہی شدائد اور مصائب میں حضرت ذنیرہ کی بینائی جاتی رہی مشرقین مکہ نے کہا لات اور عزا نے اس کو اندھا کر دیا ذنیرہ ضی اللہ عنہ نے مشرقین مکہ کے جواب میں یہ فرمایا لات اور غذا کو تو یہ خبر بھی نہیں کہ کون ان کی پرستش کرتا ہے یہ تو محض اللہ کی طرف سے ہے اللہ اگر چاہے تو پھر میری بینائی واپس فرما سکتا ہے خدا کی قدرت کا کرشمہ کہ ایک شب کی صبح کو بینا اٹھی مشرقین مکہ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وََََََََ وسلم نے سہر کر دیا ہے ابو بکر صدیق و اللہ عنہ نے خرید کر آزاد فرمایا صدیق اکبر کے والد ابو قحافہ ابھی تک مشرف با اسلام نہ ہوئے تھے ایک روز ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کہنے لگے کہ میں دیکھتا ہوں کہ تم چن چن کر ضعیفوں اور ناتوانوں کو خرید کر آزاد کرتے ہو اگر قوی اور جوانوں کو خرید کر آزاد کرو تو وہ تمہارے کام آئیں ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا جس غرض کے لیے میں ان کو آزاد کرتا ہوں وہ غرض میرے دل میں ہے اصبر الذي اللَّهُ شانه هنا، نازل فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردّى إن علينا للهدى لن وإن لنا للآخرة لن والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ما له يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ترجمة پس جس نے خدا کی راہ میں دیا اور اللہ سے ڈرا اور اچھی بات یعنی ملت اسلام کی تصدیق کی پس توفیق دیں گے ہم اس کو اعمال جنت کی اور جس نے بکل کیا اور بے پروا بنا اور ملت نیک کی تقزیب کی اس کے لیے اعمال بد کو آسان کر دیں گے اور بربادی کے وقت اس کو مال و دولت کوئی نفع نہ دے گا اور ہمارے ہی قبضہ میں ہدایت ہے اور ہم ہی دنیا اور آخرت کے مالک ہیں پس میں تم کو دہکتی ہوئی آگ سے ڈراتا ہوں اس میں ہمیشہ کے لیے وہی شخص داخل ہوگا جو سب سے زیادہ بدبخت ہوگا کہ جس نے دین حق کی تقزیب کی اور اس سے روح گردانی کی اور اس آگ سے وہ شخص بالکل محفوظ رہے گا جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے اور اپنا مال پاک ہونے کے لیے خدا کی راہ میں دیتا ہے اور اس کے ذمہ کسی کا احسان نہیں کہ اس کا بدلہ دیتا ہو محض خداوند تعالیٰ کی رضامندی اور خوشنودی مقصود ہے اس شخص کو آخرت میں ہم ایسی نعمتیں عطا فرمائیں گے جن کو دیکھ کر یہ ضرور راضی اور خوش ہوگا یہ آیات بالاجماع ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں اتری ہیں جس میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اتقا کہا گیا یعنی سب سے بڑا پرہیزگار اور سب سے زیادہ خدا سے ڈرنے والا سورہ ہجرات میں ہے کہ ان عند اللہ یعنی تحقیق تم میں سب سے زیادہ خدا کے نزدیک مکرم اور بزرگ ترین وہ شخص ہے جو تم میں زیادہ پرہیزگار اور خدا سے ڈرنے والا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے چالیس ہزار درہم کا سرمایہ تیرہ سال میں اسلام اور مسلمانوں پر خرچ کر ڈالا اور جو بچا وہ سفر ہجرت اور مسجد نبی کی زمین کی خریداری پر صرف ہو گیا بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اسلام کی جان و مال سے اس وقت مدد کی کہ جب اسلام کس و بے, بے یار و مددگار تھا ایسے وقت میں مدد موجب ست فضیلت حق تعالیٰ جل شانہو کا ارشاد ہے لا منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل

بلکہ یہ لوگ درجہ اور مرتبہ میں ان لوگوں سے بہت بڑھ کر ہیں جنہوں نے مکہ فتح ہونے کے بعد خرچ کیا اور جہاد کیا اور وعدہ نیکی کا اللہ نے ہر ایک سے کیا ہے فتح مکہ کے بعد اسلام غنی ہو گیا اس وقت نصرت و اعانت کی ضرورت نہ رہی اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد تمام امت میں ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سب سے افضل ہیں اس لیے کہ گزشتہ آیات کی بنا پر ان کا عطقہ ہونا معلوم ہوا اور دوسری آیت سے ان کا اعظم درجہ ہونا معلوم ہوا اس لیے کہ انہوں نے فتح مکہ سے پہلے اسلام کی مدد کی دیگر صحابہ کے کچھ واقعات حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب اسلام لائے تو ان کے چچا حکم بن ابلاس نے ان کو رسی میں باندھ دیا اور یہ کہا کہ کیا تو نے آبا اجداد کا مذہب چھوڑ کر ایک نیا دین اختیار کر لیا خدا کی قسم میں تجھ کو ہرگز نہ کھولوں گا جب تک تو اس دین کو نہ چھوڑے گا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا خدا کی قسم میں اس دین کو کبھی نہیں چھوڑوں گا اور نہ کبھی اس سے علیحدہ ہوں گا حکم نے جب یہ دیکھا کہ یہ اس دین پر اس قدر محکم اور پختہ ہیں تو چھوڑ دیا حضرت زبیر رضی اللہ عنہ بن عوام جب اسلام لائے تو ان کے چچا ان کو ایک بورے میں لپیٹ کر دھواں دیتے تاکہ وہ پھر کفر کی طرف لوٹ آئیں مگر حضرت زبیر رضی اللہ عنہ فرماتے لا اکفر ابدا میں کبھی کفر نہ کروں گا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بہنوئی اور چچا زاد بھائی سعید بن زید جب اسلام لائے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کو رسیوں سے باندھا خالد بن سعید بن اللہ رضی اللہ عنہ جب اسلام لائے تو باپ نے اس قدر مارا کہ سر زخمی ہو گیا اور کھانا پینا بند کر دیا حضرت ابوکر رضی اللہ عنہ اور حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ جب اسلام لائے تو نوفل بن قویلد نے جو قریش کے شیر کہلاتے تھے دونوں کو پکڑ کر ایک رسی میں باندھ دیا اسی وجہ سے ابو وکر رضی اللہ عنہ اور طلحہ رضی اللہ عنہ قرینین یعنی دونوں ایک کرن یعنی ایک رسی میں بندھے ہوئے کہلاتے ہیں ولید بن ولید ریاش بن ابی ربیعہ اور سلمہ بن حشام جب اسلام لائے تو کفار مکہ نے اس قدر اذیتیں پہنچائیں کہ ہجرت بھی نہ کرنے دی کہ ہجرت ہی سے ان مصائب کا خاتمہ ہوتا آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ مرورہ میں ان لوگوں کی مشرقین مکہ سے خلاصی اور رہائی کے لیے نام بہ نام صبح کی نماز میں دعا فرمایا کرتے تھے اے اللہ تو ولید بن ولید اور عياش بن ابی ربیعہ اور سلمہ بن الشام کو مشرقین کے پنجہ ظلم سے نجات دے رضی اللہ عنہ جب اسلام لائے اور مسجد حرام میں اپنے اسلام کا اعلان کیا تو مشرقین مکہ نے اتنا مارا کہ زمین پر لٹا دیا حضرت عباس نے آ کر بچایا لیکن یہ تمام مظالم یہ جلاد صفت بے رحمیاں یہ عبرت خیز صفاکیاں ایک مسلمان کو بھی راہ حق سے متزلزل نہ کر سکیں ایک نصرانی معرک نے نہایت سچ لکھا عیسائی اس کو یاد رکھیں تو اچھا ہو کہ محمد کے خسائل نے وہ درجہ نشۂ دینی کا آپ کے ماننے والوں میں پیدا کیا جس کو عیسیٰ علیہ السلام کے ابتدائی ماننے والوں میں تلاش کرنا بے فائدہ ہے جب عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر لے گئے تو ان کے ماننے والے بھاگ گئے ان کا نشۂ دینی جاتا رہا اور اپنے مقتدا کو موت کے پنجے میں گرفتار چھوڑ کر چل دیے برعکس اس کے محمد کے ماننے والے اپنے مظلوم پیغمبر کے گرد آئے اور آپ کے بچاؤ میں اپنی جان خطرے میں ڈال کر کل دشمنوں پر آپ کو غالب کیا